ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اے ایم ڈی پاکستان کے پلیٹ فارم سے آج جس پروڈکٹ کا انٹروڈکشن آپ کو کروا رہے ہیں وہ 4 پیس میں گولڈ پین شیٹ ہے گی۔ کمپلیٹ یہ پیکیج ہم دے رہے ہیں، 4 پلیٹس ہیں اس کے ساتھ، بگ سائز کی جس میں 15 انچ سائز کی، 14 انچ سائز کی گولڈ پین شیٹس ہیں کمپلیٹ۔ اور وہ لوگ جو زمین کے مٹی میں سے یا ندی کنارے پانی میں سے یا کنکریٹ والی بجری والی مٹی ہوتی ہے اس میں سے گولڈ سرچ کرنا چاہ رہے ہیں، نگیٹ سرچ کرنا چاہ رہے ہیں، ان کے لیے کارآمد چیز ہے۔ یہ پوری کٹ سے گی، یو ایس ٹیکنالوجی کے اوپر یہ بنی رہے گی، ہیوی ڈیوٹی پلاسٹک کے اندر رہی ہے، کافی ہیوی ویٹ رہے گا، اور اس کے تھرو آپ آسانی سے بجری میں سے، مٹی میں سے، کنکر میں سے ایزیلی گولڈ جو نگیٹس ہوتے ہیں جو قدرتی طور پر زمین کے اندر جو بن جاتے ہیں گے اسے ایزیلی آپ الگ کر سکتے ہیں، فلٹر کر سکتے ہیں، آسانی سے نکال سکتے ہیں۔ یہ آپ کا ٹائم بھی بچائے گی، یہ کس طرح کام کرتی ہے اس کا تھوڑا سا میں انٹروڈکشن کرواؤں گا۔ آپ دیکھ لیں گے چادر، یہ پین کٹس آپ کے سامنے دی ہوئی ہیں، بڑے سائز کی جو پین کٹ ہے 15 انچ سائز کی ہے گی، کافی بگ سائز کی ہے گی، اس کے علاوہ 14 انچ کی آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے، ساتھ میں یہ دی ہوئی ہیں گی، اور یہ چھوٹے سائز کی 10 انچ کی بھی اس کے ساتھ دی ہوئی ہے۔ یہ کس طرح کام کرتی ہے؟ عموماً جو پاکستان کے اندر بہت سے مقامات ایسے ہیں جہاں پر مٹی کے اندر قدرتی نگیٹس پائے جاتے ہیں گے، آپ کے پی کے سائڈ میں چلے جائیں یا اس کے علاوہ ہمارے جو ناردرن ایریا ہیں وہاں پر بھی، یا ایسے علاقے جہاں پر ندی گر رہی ہے، ندی نالے چل رہے ہیں گے، برساتی نالے ہیں، ندی نالے ہیں، اس میں سے ایزیلی آپ کنکریٹ میں سے، بجری میں سے، مٹی میں سے ایزیلی گولڈ نکل کے اندر اسے ایزیلی اسے فلٹر کر سکتے ہیں، نکال کر الگ کر سکتے ہیں۔ اس میں طریقہ کیا، آپ سب سے پہلے یہ دیکھ رہے ہوں گے چھنے ٹائپ کی یہ ایک ہے گی، اور یہ کافی ہیوی ڈیوٹی پلاسٹک میں بنی بھی ہے گی، اور اس میں آپ کیا کریں گے، جب مٹی اس میں آپ نکال کر بجری مٹی جو بھی ہے یا پانی اس میں چھننی میں، یہ فائدہ یہ ہے کہ اگر ایسی ندی کے اندر سے آپ جہاں پر بجری نکال لیں جہاں پانی آئے گا تو پانی آپ کا الگ ہو جاتا ہے، اور اس میں نکالنے پر مٹی اٹھانے کے بعد یہ چھننے کی مدد سے یہ بڑا والا جو پین ہے 15 انچ کا، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں بڑے سائز کا، اس میں آپ ڈالتے ہیں گے۔ اس میں کیا ہوگا جناب کہ جو کچرا ہوگا بڑے سائز کی چیز ہوں گی وہ اوپر ہی رہ جائیں گی، اور باقی جو چھوٹے سائز کی چیزیں ہیں وہ آپ کے اس پین کے اندر آ جاتی ہیں گی۔ اب یہ جو سیکنڈ جو پین ہے گا، یہ چاہنے کے تک آپریٹ کرنے کا طریقہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ جب سب سے پہلے چھننی کے اندر ہم نے ڈالنا ہے گا، اور اس میں سے آپ نے اسے الگ کر لینا، بڑی چیزوں کو آپ نے الگ کر لینا ہے، اسے پھینک دینا ہے، اور جو چھننی میں سے جو نیچے چیزیں گر رہی ہیں تو وہ اس میں ہو سکتا ہے نگلٹس بھی ہیں، وہ آپ کے جالی جو آپ دیکھ رہے ہیں کٹس اس کے اندر آ جائے گا پین کے اندر۔ اس کے ہم دیکھیں گے اس کے اندر ڈائمینشن جو بنایا، آپ دیکھیں غور سے آپ اس میں دیکھیں گے تو عجیب سے اس میں کٹ سے بنائے گئے ہیں۔ اب اس کے اندر جب آپ ڈالنے کے بعد موو کریں گے اسے، اپ ڈاؤن موو کریں گے، تو ہوتا کیا ہے اس میں آپ دیکھیں گے جو سائڈ میں کٹ بنا ہوا آئے گا اس میں کیا ہوگا، بڑی چیزیں الگ ہو جاتی ہیں، چھوٹی چیزیں الگ ہوئی۔ اس کے علاوہ جو اس میں سے جو فلٹر چیزیں ہیں، اس کے بعد اس کا جو سیکنڈ جو آپ دیکھ رہے ہیں پین کٹ، اس کے اندر آپ ڈال دیں گے، اس کے اندر آپ ڈال دیتے ہیں، اور اس میں ڈالنے کے بعد اس میں بھی وہی پروسیس بڑھائیں گے۔ اس میں آپ دیکھیں گے اس میں جو لائن بنی ہوئی ہے یہاں پر، یہ کالم جو بنے ہیں اس کا سائز چینج ہے گا، اور یہ باری باری نگٹس کو اسٹاپ کر لیتا ہے، روک لیتا ہے اپنے پاس۔ اس کے بعد اس میں نگٹس مٹی الگ ہو جائے گی اور نگٹس الگ ہو جائیں گے۔ اس میں فلٹر کرنے کے بعد، اس کے بعد جو چوتھا مرحلہ ہے، اس میں سے آپ نے نکالنے کے بعد جو چھوٹے سائز کا جو پین ہے گا، یہ چھوٹے سائز کا پین ہے، اس میں آپ ڈال دیں گے، اور اس میں موو کریں گے تو جو باری باری نگٹس ہیں وہ جو خانے بریکٹ بنے ہوئے اس میں آ کے اسٹاپ ہو جاتے ہیں، اور اس میں مٹی کنکر وغیرہ الگ ہو جاتے ہیں، وہ ایزیلی آپ اس میں سے نکال سکتے ہیں، ریموو کر سکتے ہیں، اور کام کی جو چیز نگٹس ہیں اسے الگ کر لیں گے۔ یہ پین کٹس ہمارے پاس اویلیبل پوری کٹ سے گی۔ عموماً بہت سے لوگ بولتے ہیں سر ایک پین کٹ دیتے ہیں، مگر بیسکلی یہ پورا ایک پروسیجر ہوتا ہے جسے آپ نے کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے، جس میں ایک چھنی ہے، چھنی سے آپ نے کنکریٹ وغیرہ الگ کرنے ہیں، فالتو چیز الگ، کچرا جسے ہم کچرا بولتے ہیں الگ کرنا آئے گا، اس میں لا کر فلٹر کرتے ہیں۔ اس کے خانے آپ دیکھ رہے ہوں گے، اس میں جو کالم بنے اس کا سائز الگ ہے گا، یہ چھوٹی چیز کو الگ کر دیتا ہے، بڑی چیز کو کچرے کو الگ کر دیتا ہے۔ اس کے بعد تھرڈ اسٹیج میں آپ نے اس میں لانا ہوتا ہے، اس کے کالم چینج ہوں گے، اور اس کے بعد یہ چھوٹے سائز کے جو اس میں لا کر وہ آپ الگ فائنل کرتے ہیں۔ تو یہ پورا پروسیجر ہے جس کے تحت آپ گولڈ نگٹس کو بآسانی مٹی میں سے نکال سکتے ہیں گے، اور اگر ایک پلیٹ آپ دیتے ہیں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ایم ڈی پاکستان پر اوریجنل کٹ یو ایس اے ٹیکنالوجی میں مشتمل کٹ موجود ہے گی، اس کا گرین کلر ہے، اس میں بلیک کلرس کی بھی بیچ میں آئی تھی، مگر وہ کارآمد نہیں کہ بعض دفعہ بعض علاقوں میں کنکریٹ جو پتھر وغیرہ ہوتے ہیں بلیک کلر کے ہوتے ہیں تو پتہ نہیں چلتے۔ تو گرین کلر میں خوبی ہے کہ جو گولڈ نگٹس ہوتے ہیں وہ ایزیلی آپ کو دکھ جاتے ہیں، اور اس آسانی سے اسے آپ اس میں سے ریموو نکال سکتے ہیں گے۔ اس کے حوالے سے کوئی سوال کرنا چاہیں یا اس کو آرڈر کرنا چاہیں، اپنے گھر بیٹھے منگوانا چاہیں، تو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، نیچے ہمارا واٹس ایپ نمبر آ رہا ہے گا، اس سے رابطہ کر سکتے ہیں، یا ہماری کمپنی کی ویب سائٹ ہے amdpark.com پر بھی جا کر آپ اسے آرڈر دے سکتے ہیں اور گھر بیٹھے بھی منگوا سکتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد۔